अस्सलामुअलैकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। विच रिलीजन इज़ द बेस्ट। दुनिया की तारीख़ में इंसान हमेशा एक सवाल से दोचार रहा है, कौन सा दीन सबसे बेहतरीन है। कुछ लोग कहते हैं कि फ़लाँ मज़हब अमन का पैगाम देता है, कुछ कहते हैं फ़लाँ दीन इंसान को सुकून अता करता है। लेकिन हकीकत ये है कि दीन का मकसद सिर्फ़ नाम या तादाद नहीं, बल्कि वो पैगाम है जो इंसान को खालिक से जोड़ दे। जब हम हर मज़हब को देखते हैं तो हमें कुछ न कुछ अच्छाई ज़रूर मिलती है, लेकिन इस्लाम एक ऐसा दीन है जो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात देता है। इस्लाम सिर्फ़ इबादत की बात नहीं करता, बल्कि इंसानियत, अदल, मोहब्बत, सब्र, शुक्र, इल्म, हकूक़ल अबाद और हकूक़ अल्लाह यानी ज़िंदगी के हर पहलू के बारे में रहनुमाई फराहम करता है। दुनिया का बेहतरीन मज़हब वो है जो इंसान को उसके खालिक के करीब कर दे, वो मज़हब जो दिल को सुकून दे, रूह को तहारत दे और आखिरत में कामयाबी की ज़मानत बने। कुरान करीम खुद ऐलान करता है, अल्लाह के नज़दीक सिर्फ़ इस्लाम ही दीन हक़ है। अब आज दुनिया में हर कोई दौलत, शोहरत और ताकत के पीछे भाग रहा है, लेकिन असल कामयाबी इसमें है कि हम अल्लाह के दीन को कबूल करें और उसकी हदायत पर चलें। जब हम इस्लाम को देखते हैं तो ये न सिर्फ़ हमें अल्लाह की इबादत सिखाता है, बल्कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत, भाईचारा और इंसाफ कायम करने की तालीम भी देता है। इसलिए सवाल ये नहीं होता कि कौन सा मज़हब सबसे अच्छा है, बल्कि ये होना चाहिए कि कौन सा दीन इंसान को इसकी असल मंजिल यानी जन्नत तक ले जाता है। और वो दीन सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम है जो अल्लाह का मुंतखब करदा दीन है। दुनिया के हर कोने में एक सवाल बार बार उठता है, कौन सा मज़हब सबसे बेहतरीन है। इंसान जब पैदा होता है तो वो अपने माहौल, ख़ानदान और कल्चर के मुताबिक मज़हब इख्तियार करता है, लेकिन जब शऊर आता है तो उसके जहन में ये सवाल ज़रूर पैदा होता है कि आखिर सच्चाई कहाँ है और असल दीन कौन सा है। मज़हब का मकसद क्या है? हर मज़हब का दावा है कि वो इंसान को सुकून, मोहब्बत और निजात देता है, मगर असल मकसद ये है कि मज़हब इंसान को इसके खालिक से जोड़ दे। बेहतरीन मज़हब वो है जो इंसान को बताए कि इसका असल मकसद हयात क्या है और इससे कहाँ वापस जाना है। इंसानियत और इखलाकी इक़दार। इस्लाम वो दीन है जो कहता है कि अगर तुम अपने रब को राज़ी करना चाहते हो तो सबसे पहले इंसानियत को इज़्ज़त दो। वालिदैन का एहतराम, यतीमों की परवरिश, पड़ोसियों के हकूक़, ये सब इस्लाम के बुनियादी असूल हैं। दुनिया में कोई और दीन इस हद तक तफसील से इंसानियत और अखलाकियात पर ज़ोर नहीं देता। अदल और इंसाफ। इस्लाम सब के लिए एक जैसा अदल कायम करता है, चाहे अमीर हो या गरीब, बादशाह हो या ग़ुलाम, सब अल्लाह के सामने बराबर हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरी बेटी फ़ातिमा भी चोरी करे तो मैं उसका भी हाथ काट दूँगा। ये है अदल की असल तस्वीर जो इस्लाम को सबसे मुमताज़ बनाती है। इबादत का मकसद। बहुत से मज़हब में इबादत सिर्फ़ रसूमात तक महदूद है, लेकिन इस्लाम में इबादत ज़िंदगी के हर अमल में शामिल है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये सब इंसान को तक़वा और अल्लाह से कुर्बत के लिए है, ना कि महज दिखावे के लिए। अक़ल और इल्म की अहमियत। इस्लाम इल्म को फ़र्ज़ करार देता है। कुरान की पहली वही है इक़रा यानी पढ़ो। ये पैगाम देता है कि सबसे बेहतरीन दीन वो है जो इंसान को अंधी तकलीफ़ से निकाल कर इल्म और अक़ल के रास्ते पर ले आए। दिल का सुकून और रूह की तहारत। आज के दौर में लोग डिप्रेशन, बेसुकूनी और खौफ में मुब्तला हैं। कुरान कहता है यानी दिलों का सुकून सिर्फ़ अल्लाह के ज़िक्र में है।
کوئی اور مذہب انسان کے دل کو ایسا سکون نہیں دیتا جو اسلام دیتا ہے۔ دنیا اور آخرت کا توازن۔ کچھ مذہب صرف دنیاوی زندگی پر زور دیتے ہیں، کچھ صرف روحانیت ہو، لیکن اسلام دونوں کو متوازن کرتا ہے۔ اسلام کہتا ہے کہ دنیا بھی اللہ کی نعمت ہے اور آخرت بھی، اس لیے بہترین دین وہ ہے جو دونوں جہانوں میں کامیابی دے۔ عالمی مساوات۔ اسلام رنگ، نسل اور زبان کے فرق کو ختم کرتا ہے۔ حج کا منظر دیکھیں، دنیا بھر کے لوگ سفید کپڑوں میں ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں۔ وہاں کوئی بادشاہ نہیں، کوئی فقیر نہیں، سب صرف اللہ کے بندے ہیں۔ یہ مساوات صرف اسلام میں ملتی ہے۔ حق اور دلیل پر مبنی مذہب۔ اسلام اندھی عقیدت سے نہیں چاہتا بلکہ دلیل دیتا ہے۔ قرآن بار بار کہتا ہے، سوچو، غور کرو، عقل استعمال کرو۔ بہترین مذہب وہی ہے جو انسان کو سوال کرنے، سوچنے اور حقیقت تلاش کرنے کی آزادی دے۔ اللہ کا اعلان۔ آخر میں سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ خود اللہ نے قرآن میں اعلان کر دیا ہے، یعنی اللہ کے نزدیک بہترین اور سچا دین صرف اسلام ہے، لہٰذا شک کی کوئی گنجائش باقی نہیں۔ فطرت کے مطابق دین۔ اسلام وہ دین ہے جو انسان کی فطرت کے مطابق ہے، نہ بہت سختی ہے نہ بہت نرمی، بلکہ ایک متعدل راستہ ہے۔ اللہ نے جو احکام دیے وہ انسانی جسم اور روح دونوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ خواتین کے حقوق۔ دنیا کی کسی مذہب عورت کو کمتر سمجھتے تھے، اسلام نے عورت کو ماں، بہن، بیٹی اور بیوی کی حیثیت سے عزت دی۔ قرآن کہتا ہے اور عورتوں کے بھی وہی حقوق ہیں جو مردوں کے ہیں، یہ وہ عزت ہے جو کسی اور مذہب نے نہیں دی۔ غریبوں اور کمزوروں کا سہارا۔ اسلام میں زکوٰۃ اور صدقہ کا نظام ہے تاکہ دولت صرف امیروں کے ہاتھ میں محدود نہ رہے۔ دنیا میں کوئی اور مذہب ایسا معاشی نظام نہیں لایا جو امیروں اور غریبوں کے درمیان پل بنائے۔ حرام اور حلال کا تصور۔ اسلام نے کھانے پینے اور زندگی گزارنے کے اصول واضح کیے۔ جو چیز انسان کے جسم یا روح کے لیے نقصان دہ ہے اسے حرام قرار دیا اور جو فائدہ مند ہے اسے حلال۔ یہ اصول انسان کی صحت، معاشرت اور کردار کو پاکیزہ بناتے ہیں۔ دعا اور اللہ سے براہ راست تعلق۔ کچھ مذہب میں خدا تک پہنچنے کے لیے پادری یا واسطہ ضروری ہے، لیکن اسلام کہتا ہے کہ بندہ جب چاہے براہ راست اللہ کو پکار سکتا ہے۔ یہ آزادی اور قربت صرف اسلام دیتا ہے۔ انبیاء کی تعلیمات کی تکمیل۔ اسلام واحد دین ہے جو کہتا ہے کہ تمام انبیاء اللہ کے نبی ہیں۔ نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام اور آخر میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ختم النبیین ہیں۔ اس طرح اسلام تمام مذہب کو جوڑتا ہے اور مکمل پیغام دیتا ہے۔ عالمی بھائی چارہ۔ اسلام صرف ایک قوم کے لیے نہیں آیا بلکہ قرآن کہتا ہے کہ ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اسلام رنگ، نسل، زبان اور علاقے کی تقسیم کو ختم کر کے سب کو ایک امت قرار دیتا ہے۔ موت کے بعد کی زندگی کی وضاحت۔ کچھ مذہب صرف دنیا کی بات کرتے ہیں اور کچھ محض تصورات رکھتے ہیں، لیکن اسلام واضح کرتا ہے کہ موت کے بعد ایک نئی زندگی ہے، حساب کتاب ہے، جنت اور جہنم ہے۔ یہی تصور انسان کو برائی سے بچنے پر مجبور کرتا ہے۔ محبت اور معافی کا پیغام۔ اسلام سختی کے ساتھ ساتھ معافی کا درس بھی دیتا ہے۔ قرآن میں ہے، برائی کو بھلائی کے ساتھ دفع کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دشمنوں کو بھی معاف کیا۔ یہ اعلیٰ ظرفی اور محبت صرف اسلام میں نظر آتی ہے۔ دنیا و آخرت کا کامل راستہ۔ آخر میں سب سے بڑا نقطہ یہ ہے کہ اسلام صرف دنیا یا صرف آخرت کی بات نہیں کرتا بلکہ دونوں کا بہترین امتزاج ہے۔ یہ دین انسان کو سکون قلب بھی دیتا ہے، معاشرتی انصاف بھی اور آخرت میں تجارت کی ضمانت بھی۔
میرے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، 20 نکات اس بات کا ثبوت ہے کہ اسلام ہی وہ مکمل اور بہترین دین ہے جو ہر انسان کے دل و دماغ کو تسلیم کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اگر آپ نے آج تک حقیقت کو نہیں پرکھا تو قرآن کو پڑھ کر دیکھیں، آپ کو خود جواب مل جائے گا کہ سب سے بہترین مذہب صرف اسلام ہے۔ آپ ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستے مسکراتے رہیں۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب اور کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔